لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھ پر درود پاک کی کثرت کو تمہارا مجھ پر درود پاک پڑھنا تمہارے گناہوں کی مغفرت کا سبب ہے. صلوا علی الحبیب اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا مولانا محمد معد الجود والکرم وآلہ واصحابہ وبارک وسلم. لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. محترم اور پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، بالخصوص اس سال حج کی سعادت پانے والے خوش نصیب اسلامی بھائیوں، ہم ایک مرتبہ پھر مدنی چینل کے سلسلے احکام حج میں حاضر ہیں. گزشتہ سلسلے میں آپ نے احرام میں داخل ہونے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے ان کو سماعت کیا، یعنی نیت کہنا اور تلبیہ کہنا، احرام کس طرح باندھا جاتا ہے یہ بھی آپ نے سماعت کیا. تو آج ہم اس نیت کے ایک اہم جز تلبیہ پر گفتگو کریں گے. آج آپ تلبیہ کہنے کے فضائل اور اس کے آداب اس سلسلے میں سماعت کریں گے. یہ کلمات جن کو تلبیہ کہا جاتا ہے، یہ احرام کے باندھنے کے بعد ایک مخصوص وقت تک پڑھنا سنت ہے، جن کے بارے میں تفصیلی طور پر ہم اسی سلسلے میں سنیں گے. احادیث طیبہ میں ان کے بہت زیادہ فضائل وارد ہوئے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام جب خانہ کعبہ کی تعمیر سے فارغ ہو گئے تو ان سے کہا گیا کہ لوگوں کو حج کی طرف بلائیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کی کہ میری آواز ساری دنیا کے لوگوں تک کس طرح پہنچے گی؟ ان سے کہا گیا کہ آپ اپنی آواز کے ذریعے بلائیے، آپ کی آواز دنیا کے کونے کونے میں پہنچے گی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لوگوں کو آواز دی کہ اس خانہ خدا کا حج تم پر فرض کیا گیا ہے، تو اسے تمام آسمان اور زمین والوں نے سنا. اسی وجہ سے تم دیکھتے ہو کہ دور دراز کے لوگ لبیک لبیک کہتے ہوئے یہاں حاضر ہوتے ہیں. تو لبیک کا معنی ہے میں حاضر ہوا، میں حاضر ہوا، میں نے اس دعوت کو قبول کیا. تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ابتداءً حضرت ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کو خانہ کعبہ میں آنے کی دعوت دی، اور اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اس بات کی دعوت دی. تو احرام باندھنے والا، عمرے پر جانے والا، حج پر جانے والا جب لبیک کہہ رہا ہوتا ہے تو اس کا مخاطب اللہ رب العزت کی وہ دعوت ہوتی ہے کہ جو اس نے اپنے انبیاء کے ذریعے لوگوں تک پہنچائی ہے کہ خانہ خدا کا جو ہے وہ حج کرو، اتم الحج والعمرہ، اپنے عمرے اور حج کی تکمیل کرو. تو جب بندہ اپنے گھر سے نکلتا ہے تو خانہ کعبہ میں پہنچنے سے پہلے پہلے وہ ہر جگہ لبیک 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 کہہ رہا ہوتا ہے. صحیح مسلم شریف میں حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج پر نکلے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دوران سفر بلند آواز سے تلبیہ کہتے رہے. ترمذی بن ماجہ اور بیہقی نے حضرت سہل بن سعد
رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مسلمان لبیک کہتا ہے تو دائیں بائیں جو پتھر یا درخت یا ڈولا ختم زمین تک ہے وہ بھی لبیک کہہ رہا ہوتا ہے، یعنی اس کی آواز سن کر وہ بھی اس کے ساتھ لبیک کہنا شروع کر دیتا ہے۔ ابن ماجہ، ابن خزیمہ، ابن حبان و حاکم وغیرہ محدثین کرام نے حضرت زید بن خالد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت جبریل امین نے آ کر مجھ سے کہا کہ اپنے اصحاب کو خبر دیجئے کہ لبیک میں اپنی آواز بلند کریں، یہ حج کا شعار ہے، یعنی حج کی نشانی اور علامت ہے۔ طبرانی وسط میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں کہ لبیک کہنے والا جب لبیک کہتا ہے تو اسے بشارت دی جاتی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات صحابہ کو فرمائی تو انہوں نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کس چیز کی بشارت دی جاتی ہے؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جنت کی بشارت دی جاتی ہے۔ سبحان اللہ، کیا کہنا، کیا سعادتیں ہیں حج عمرہ پہ جانے والوں کی۔ ایک اور حدیث پاک میں حضرت عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب آفتاب ڈوبنے تک بندہ لبیک کہتا رہتا ہے تو جو ہی آفتاب ڈوبتا ہے تو آفتاب ڈوبنے کے ساتھ ساتھ اس کے نامہ اعمال سے گناہ بھی مٹا دیے جاتے ہیں۔ ایک اور حدیث پاک میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حج کے افضل ترین اعمال کیا ہیں، یعنی حج میں کون سی چیز زیادہ پسندیدہ اور محبوب ہے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلند آواز سے لبیک کہنا اور قربانی کرنا۔ حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ لبیک کہنا حج کی زینت ہے۔ حضرت ابو زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تین آوازیں ہیں جن پر اللہ تعالی فرشتوں کے سامنے فخر فرماتا ہے، نمبر ایک اذان کی آواز، نمبر دو حج میں تکبیر کی آواز، نمبر تین تلبیہ بلند آواز سے کہنا۔ اس کی جو آواز ہے، یہ تینوں آوازیں اللہ تبارک و تعالی جب مسلمان ان آوازوں میں مشغول ہوتے ہیں تو فرشتوں کے سامنے اللہ تبارک و تعالی فخر فرماتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آپ اپنے سفر حج پر نکلے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد ایک حج فرمایا اور نویں ذوالحجہ میں جو نویں ہجرت کے نویں سال حج فرض ہوا اور آپ نے اس کے بعد جو حج فرمایا، تو آپ اس سفر میں نکلے، کیا اس سفر کی عظیم نظارے ہوں گے، فلک نے کیا منظر دیکھا ہوگا، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام باندھا ہوا ہے، صحابہ اکرام علیہ رضوان کی جماعت آپ کے ساتھ ہے، تو آپ نے ظہر کی نماز مدینہ منورہ میں پڑھی، مسجد نبوی شریف میں۔ ظہر کی نماز کے بعد آپ مدینہ کے باہر بالکل ہی متصل ہے آج کل تو ذوالحلیفہ پہنچے، جسے ابیار علی کہا جاتا ہے، وہاں پہنچ کر آپ نے دو رکعت نفل ادا کی، احرام باندھا اور بلند آواز سے تلبیہ پڑھنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ سب لوگ اسے سن رہے تھے۔ حضرت عبداللہ بن حنطب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ صحابہ اکرام علیہ رضوان اس قدر ذوق و شوق کے ساتھ تلبیہ پڑھتے کہ بسا اوقات ان کے گلے بھی بیٹھ جاتے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حج کے موقع پر جب کسی قافلے سے ملتے تو تلبیہ کہتے، کسی
اونچے ٹیلے پر چڑھتے تو تلبیہ کہتے، یا نشیب میں اترتے تلبیہ کہتے. اسی طریقے سے فرض نماز کے بعد اور آخر شب میں تلبیہ کہتے. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر اترتے چڑھتے اور لیٹتے وقت تلبیہ پڑھا کرتے. ابن ابی شیبہ نے ابن ثابت سے روایت کیا کہ صحابہ اکرام علیہ رضوان کو خاص طور پر چار مقامات پر تلبیہ پڑھتے دیکھا گیا، نچائے میں اترتے وقت، بلندی کی طرف چڑھتے وقت، نماز کے بعد، اور رفقا سے ملاقات کے وقت. محترم اور پیارے اسلامی بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین، بالخصوص حج پر جانے والے خوش نصیب اسلامی بھائیو، تلبیہ کے فضائل پر مشتمل چند احادیث طیبہ آپ نے سماعت کی. تلبیہ کے اندر دو باتیں خاص طور پر سیکھنا ضروری ہے کہ اس کی ابتدا کہاں سے کرنی ہے اور اختتام کہاں پر کرنا ہے. پاکستان سے جو لوگ حج عمرہ کے لیے جاتے ہیں، یہ چونکہ عمرے کا احرام مانتے ہیں، حج تمتع کرتے ہیں، تو یہ لوگ تلبیہ کا آغاز نیت کرتے ہی کریں گے. نیت کرتے وقت بلند آواز سے تلبیہ کہیں گے اور عورت اتنی آواز سے کہ خود سن لے. اس کے بعد تلبیہ کی کثرت شروع ہو جائے گی. کن کن مواقع پر پڑھنا ہے مزید، یہ ہم انشاءاللہ العزیز ابھی تفصیل سے سنیں گے. اور جو ہی یہ طواف کرنے کے لیے پہنچے اور طواف کے آغاز سے پہلے پہلے جو ہی انہوں نے حجر اسود کو استعلام کیا، تلبیہ پڑھنا موقوف کر دیں گے. پھر نہ تو طواف میں پڑھیں گے نہ صحیح میں پڑھیں گے. تلبیہ کی جو ادائیگی ہے دوران سفر تک ہے، دوران سفر میں اور طواف کرنے سے پہلے پہلے. پھر یہ حج تمتع کرنے والے آٹھویں تاریخ کو حج کا احرام باندھیں گے. اسی طریقے سے وہ لوگ جو اپنے گھروں سے افراد حج افراد کے لیے چلے ہیں یا جنہوں نے قران کا احرام باندھا ہے، وہ لوگ نیت کرتے ہی جب احرام کی نیت کر لیں گے تو تلبیہ کہنا شروع کریں گے اور مسلسل کہتے رہیں گے، طواف کے دوران نہیں کہیں گے، طواف کوئی بھی ہو، نہ صحیح کے دوران کہیں گے، آٹھواں دن گزرے گا مینا میں کہیں گے، عرفات میں کہیں گے، مزدلفہ میں کہیں گے. جب دسویں ذوالحجہ آئے گی اور جب انہیں رمی عقبہ کرنی ہوگی تو رمی کرنے سے پہلے اپنا تلبیہ موقوف کر دیں گے اور اس کے بعد رمی کریں گے، اس کے بعد تلبیہ نہیں کہیں گے. حضرت فضل بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک قربانی کے دن تلبیہ کہتے رہے جب تک جمرہ عقبہ کی رمی نہ کی. حضرت اکریمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہما کو دیکھا، انہوں ان کے ساتھ تھا، کہ وہ تلبیہ پڑھتے رہے یہاں تک کہ جمرہ عقبہ کی رمی کی. بس جیسے ہی انہوں نے کنکری پھینکی تلبیہ کہنا بند کر دیا اور کنکری باغ میں پھینکی اور کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہی کیا. ابن شہاب زہری رحمت اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ طواف بیت اللہ میں تلبیہ نہیں کہتے تھے. بات دراصل یہ ہے کہ جب بندہ سفر کا آغاز کرتا ہے، اسی طریقے سے وہ مینا میں ہوتا ہے، اسی طریقے سے وہ جب عرفات میں ہوتا ہے یا مزدلفہ میں ہوتا ہے، تو وہ اپنی منزل کی طرف گویا جا رہا ہوتا ہے. لیکن جب وہ خانہ خدا میں پہنچ جاتا ہے اور طواف کر رہا ہوتا ہے تو یہ اپنی منزل پر پہنچ چکا ہوتا ہے. تو اب منزل پر پہنچنے کے بعد اس کے لیے مستحب یہ ہے کہ یہ اس وقت دعائیں کرے،
تلبیہ پڑھنا اس وقت سنت نہیں ہے بلکہ اس وقت دعائیں کرنا سنت ہے, کیونکہ اب جو ہے وہ موقع ہے کہ خاص قبولیت کی گھڑیاں ہیں. تلبیہ کے حوالے سے کن کن باتوں کو سامنے رکھا جائے اور فقہاء کرام نے کن کن باتوں کو تلبیہ کے حوالے سے مستحب کہا ہے یا سنت کہا ہے, آئیے مناسک ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی سے تفصیلا ان امور کو ہم سنتے ہیں. حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنی کتاب مناسک کے اندر بیان فرماتے ہیں کہ تلبیہ جو ہے اس کا تکرار کرنا سنت ہے, جس وقت نیت کی اس وقت بھی, اور ساری مجالس کے اندر جس جس مجلس میں بیٹھے جو جو کیفیت بنے اس میں تلبیہ کی تکرار کرتا رہے. فرماتے ہیں خاص طور پر جب حالات تبدیل ہوں, مثلا موسم تبدیل ہو, صبح سے شام آئے, دوپہر آئے, رات آئے, تو ان تغیرات کے وقت خاص تلبیہ کہنا سنت ہوگا. اسی طریقے سے کسی جگہ جاتے وقت, کسی جگہ سے نکلتے وقت, کھڑے ہوتے وقت, بیٹھتے وقت, چلتے وقت, چلتے ہوئے رکتے وقت, لوگوں سے ملاقات کرتے ہوئے, ان مواقع پر تلبیہ کی خاص جو ہے وہ خاص اہتمام کرے کہ تلبیہ پڑھنا ان اوقات میں خاص سنت ہے, اور مطلقاً بھی تلبیہ پڑھتا رہے. جو جتنا زیادہ پڑھے گا اتنا ہی زیادہ اس کے لیے بہتر ہے. حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے تلبیہ کے استحباب کو بیان کرتے ہوئے, ان مواقع کو بیان کرتے ہوئے جہاں تلبیہ پڑھنا مستحب ہے, تقریباً 19 آداب بیان فرمائے ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ تلبیہ کہتے ہوئے مستحب یہ ہے کہ جب بھی کہے ایک ساتھ تین مرتبہ کہے, بیچ میں وقفہ نہ کرے, درمیان میں کسی چیز غیر ضروری بات کا جو ہے وہ التزام نہ کرے, ایک ساتھ تین مرتبہ کہے, کہ یہ مستحب ہے. جو شخص تلبیہ کہہ رہا ہو دوسرے کو مکروہ ہے کہ اسے سلام کہے, بلکہ جب وہ تلبیہ سے فارغ ہو جائے پھر اسے سلام کہہ سکتا ہے. تلبیہ کے جو الفاظ معروف جو الفاظ ہیں آپ نے سنے ہی ہیں, سب کو معلوم ہے, تو ان میں کمی کرنا بہتر نہیں ہے. ہاں جب وہ الفاظ کہہ لے تو اب یہ اپنے کوئی لفظ آتا ہے دل کے اندر, کیونکہ بندہ اللہ کو پکار رہا ہے. لبیک کے بعد یہ کہتا ہے اللہم لبیک المغفرہ, اے اللہ مغفرت فرما, اللہم لبیک رزق, رزق عطا فرما, اللہم لبیک التوبہ, میری توبہ قبول فرما. تو جو الفاظ اگر یہ عربی جانتا ہے جو الفاظ کہنا چاہے بعد میں کہہ سکتا ہے, صحابہ کرام علیہ مرضوان سے ایسا مروی ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب قیامت کے دن اٹھیں گے, یعنی بندے کا خانہ خدا میں جانا, بیت اللہ کی زیارت کو جانا, دراصل اللہ کی اطاعت میں جانا ہے. اللہ تعالی کے حکم سے جو ایک گھر بنایا گیا ہے وہاں جا کر طواف کرنا گویا کہ اللہ کی تعظیم کرنا ہے, اس کے گھر کی تکریم کرنا اللہ کی تکریم کرنا ہے. لیکن جب وہ مرحلہ آئے گا قیامت کے دن کہ جب مسلمان جو ہے اللہ تعالیٰ کا دیدار کریں گے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر انور سے نکلیں گے, تو آپ اس وقت کس طرح لبیک کہتے ہوئے نکلیں گے؟ ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیہقی شریف کے حوالے سے حدیث بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جب سارے مخلوق کو اٹھائے گا, فیکون اول من یدعا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, سب سے پہلے جسے اللہ کی بارگاہ میں بلایا جائے گا وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے, تو آپ یوں کہہ رہے ہوں گے لبیک وسعدیک والخیر فی یدیک والمہدی من ہدیت وعبدک بین یدیک بکا وعلیکا لا من جا منکا الا علیک تبارکتا وتعالیتا سبحانک رب البیت. آپ فرما رہے ہوں گے لبیک میں رب صعدیک والخیر فی یدیک, اے اللہ خیر تیرے ہاتھوں میں ہے, والمہدی من ہدیت وہی ہدایت یافتہ ہے جسے تو نے ہدایت دی, والعبد بین یدیک, اے اللہ بندہ تیرا تیرے سامنے ہے, لا منجا منک الا الیک,
چھٹکارے کی کوئی راہ نہیں سوائے یہ کہ تو چھٹکارا کرے. تبارک تا و تعالی تا, تو بزرگ ہے عظیم ہے. سبحانک رب البعید, اے رب کعبہ تو پاک ہے. بس ان والی کا یشفا ہو. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی اس طرح حمد و ثنا بیان کریں گے تو پھر شفاعت کا دروازہ کھول دیا جائے گا. اور بہت ساری حدیث میں آیا کہ آپ اس دن ایسی حمد و ثنا کریں گے اللہ تعالیٰ کی, ایسے الفاظ میں حمد کریں گے کہ دنیا میں کسی نے اللہ کی اس طرح حمد نہ کی ہوگی. یہ بھی فرمایا گیا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے شخص ہوں گے کہ تلبیہ کہیں گے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عالم ارواح میں بھی جب اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید کا اقرار لیا سب سے پہلے تلبیہ کہا تھا, لبیک کہا تھا. حضرت مولانا قاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ مستحب ہے کہ تلبیہ کی کثرت کی جائے, بیٹھتے ہوئے, چلتے ہوئے, راکبن, نازلن, واقفن, سواری پر سوار ہوتے ہوئے, سوارے سے اترتے ہوئے. اگر وضو نہیں ہے پھر بھی تلبیہ کہہ سکتے ہیں. اگر کوئی جنابت کی حالت میں ہے یا عورتیں ایام خاص میں ہیں اس دوران بھی تلبیہ کہہ سکتی ہیں. اوپر چڑھتے ہوئے, رات کے داخل ہوتے ہوئے, رات جب گزر جائے, سورج نکل آئے, اس وقت جب وقت ملے اس وقت تلبیہ کہنا مستحب ہے. اسی طریقے سے فرض نمازوں کے بعد نفل نماز اگر پڑھی ہے, صلاۃ الاولین پڑھی ہے, اشراق پڑھی ہے, چاشت پڑھی ہے, اس کے بعد اسی طریقے سے نیند سے اٹھنے کے بعد, حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ لوگوں کے لیے یہ مستحب ہے کہ جب وہ بہت سارے گروہ کی شکل میں جا رہے ہوں, قافلے کی شکل میں ہوں, تو ہر آدمی اپنا اپنا تلبیہ کہے. آپ فرماتے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ایک شخص پڑھائے اور وہ سارے تلبیہ کہے, ایسا کرنا مستحب نہیں ہے. اس کی وجہ اصل میں یہ ہے کہ لبیک کا مطلب ہوتا ہے بیچ میں کوئی واسطہ نہیں ہے, بندہ براہ راست اللہ کی بارگاہ میں کہہ رہا ہوتا ہے ہاں میں آیا, اے میرے رب, اے میرے رب ہاں میں آیا. بلا تشبیہ و تمثیل ایک چھوٹی سی مثال آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں. ایک غریب آدمی ہے, وہ کسی کے پاس کام کرتا ہے, ملازمت کرتا ہے, بڑا مجبور ہے. ایک دن اس کا سیٹ اسے فون کرتا ہے اور کہتا ہے کہ آ جاؤ تمہاری میں نے مدد کرنی ہے, تو اس کا پہلا جملہ ہوتا ہے میں ابھی آیا, میں حاضر ہوا. پھر جب وہ پہنچتا ہے پھر اپنا مدعا بیان کرے گا, وہ مجھے اس چیز کی ضرورت ہے, اس چیز کی ضرورت ہے. تو جو لبیک کہنا ہے یہ وہ جو دعوت دی گئی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے. بندہ اس دعوت کو قبول کرتے ہوئے عمرے کے لیے جا رہا ہے, حج کے لیے جا رہا ہے, تو اب یہ اپنے رب سے براہ راست مخاطب ہے. تو اب بہتر نہیں کہ کسی کے واسطے سے لبیک کہے, کوئی اسے کہے بولو لبیک پھر یہ لبیک بولے, نہیں, اسے براہ راست لبیک بولنا چاہیے. سارے رستے چلتے ہوئے یہ بولتا رہے لبیک لبیک, اے میرے رب میں آ رہا ہوں, اے رب میرے رب میں حاضر ہوں, تیرے دربار میں آنا چاہتا ہوں, تیرے دربار میں پہنچ رہا ہوں. اور جب پہنچ جائے طواف شروع کرے تو خوب دعائیں مانگے, خوب جو ہے وہ رب کی بارگاہ سے عطائیں مانگے, نوازشیں مانگے, رحمت مانگے. تو حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ لوگوں میں جو طریقہ معروف ہو گیا ہے کہ ایک شخص لبیک پڑھاتا ہے اور دوسرے پڑھتے ہیں, یہ طریقہ مستحب نہیں ہے. البتہ اگر دعائیں وغیرہ پڑھاتے ہیں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. بہت ساری دعائیں ایسی ہوتی ہیں لمبی ہوتی ہیں اور ان کے جو الفاظ ہوتے ہیں وہ بڑے مبارک ہوتے ہیں, لیکن طواف کے دوران جو ہے وہ اس طرح کرنا بہتر نہیں ہے. اس سے دوسروں کی عبادت میں خلل پڑتا ہے, رستے میں, قافلے میں, اپنے ہوٹل میں, بس میں اگر اس طرح کیا جائے کہ دعا کوئی ایک پڑھائے اور دیگر پڑھیں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اسی طریقے سے مستحب ہے کہ بلند آواز سے تلبیہ کہی جائے, لیکن معتدل آواز ہونی چاہیے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ اللہ کو پکارتے وقت معتدل آواز سے پکارو, کیونکہ لا تدعون سما, تم کسی بہرے کو نہیں پکار رہے, ولا بعیدا,
تم کسی ایسے کو نہیں پکار رہے جو تم سے دور ہے, بل تدعون سمیعا قریبا, تم اللہ کو پکار رہے ہو جو سمیع ہے, سننے والا ہے, وہ قریبا, اور جو قریب ہے اپنی قدرت کے اعتبار سے, علم کے اعتبار سے بندوں کے قریب ہوتا ہے. تو متوسط آواز ہو, نہ زیادہ بلند ہو نہ زیادہ خفیف ہو, درمیانی آواز ہو, اور بندہ پورے سفر کے دوران تلبیہ کہتا رہے. عورت کے لیے جائز نہیں کہ وہ بلند آواز سے تلبیہ کہے, کیونکہ عورت کی جو آواز ہے اسے بلند کرنے کا حکم نہیں, کیونکہ فقہا نے بیان کیا نغمت العورتی عورتن, عورت کا جو نغمہ ہے, عورت کے جو ترنم ہے وہ عورت ہے, عورت کو اجازت نہیں کہ وہ کچھ ورد پڑھے بلند آواز سے, گنگنائے, یا وہ اس طرح نعت پڑھے کہ اس کی آواز مردوں میں جاتی ہو. تو آج کل ان خواتین کو یہ سوچنا چاہیے کہ تلبیہ اتنی مقدس عبادت ہے, عورتوں کو اجازت نہیں دی گئی کہ وہ بلند آواز سے تلبیہ پڑھیں, کیونکہ یہ سفر میں پڑھا جاتا ہے جہاں مرد بھی ہوتے ہیں عورتیں بھی ہوتی ہیں. تو عورت کو تلبیہ پڑھتے ہوئے آواز آہستہ رکھنے کا حکم دیا گیا. فقہا نے بیان کیا کہ عورت کی آواز ظاہر بلا حاجت ظاہر کرنے کی اجازت نہیں ہوتی, اسی بنا پر نہ تو وہ اذان دے سکتی ہے, نہ تلبیہ بلند آواز سے پڑھ سکتی ہے, نہ وہ بلند آواز سے جو ہے وہ ایسی محفل میں گنگنا سکتی ہے کہ جہاں اس کی آواز مردوں تک پہنچنے کا اندیشہ ہو. آج کل بہت ساری ایسی خواتین ہیں کہ جو اسپیکر لگا کر جو ہے محفل ملاپ کر رہی ہوتی ہیں, ان کی آواز دور دراز تک جا رہی ہوتی ہے اور نعتیں پڑی جا رہی ہوتی ہیں. تو یہ فتنے کا دروازہ کھولنے والی بات ہے. شریعت جو مقاصد شریعت ہیں ان کی وجہ سے عورت جس طرح پردے میں رہنی چاہیے اس کی آواز بھی پردے میں رہنا ضروری ہے. اس کا اس طرح مردوں کے سامنے نعت پڑھنا, ٹی وی پہ آ کر نعت پڑھنا یہ جائز نہیں ہے. حضرت مولا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیان فرماتے ہیں کہ مسجد حرام میں بھی تلبیہ پڑھنا جائز ہے, لیکن وہاں اس طرح پڑھے کہ جو لوگ نماز پڑھ رہے ہوں یا قرآن پڑھ رہے ہوں ان کی عبادت میں خلل نہ آئے. مینا میں بھی پڑھ سکتے ہیں, مزدلفہ میں بھی پڑھیں گے, عرفات کے میدان میں بھی پڑھیں گے, لیکن طواف کرتے ہوئے نہیں پڑھیں گے. اور جو ہی طواف شروع کیا جائے گا تلبیہ کہنا بند ہو جائے گا. تو آج کے اس سلسلے میں آپ نے تلبیہ کے فضائل اور تلبیہ کے حوالے سے جو ضروری آداب ہیں وہ سماعت کیے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے عمل کو قبول فرمائے. جو لوگ حج پر جا رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کے حج کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک.